بلوچستانی سروسیر عبدالقدوس بزنجو گشتے کے ناشر قاری علافہ درست ہمتن اور لوکل گورنمنٹ ایکٹ ترمیم ضرورتے درستی دمگا یک وڑی دیم روئی دیک بو گئے اور دیم روئی منصوبہ بندات کنک بتگا حالی گی پوسٹ پور کنک بتگا پہ مقصد آنے کا یہ تھا کہ ہم اپنے جوانوں کو جو دہشتگردی کا مقابلہ کر رہے ہیں ان کا حوصلہ افزائی کریں اور شہیدوں کے لیے ہم فاتحہ خوانی کریں اور ان کے درجات اللہ بلند کریں. ہم اس جو دہشتگردی ہے اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور اپنے پورے بلوچستان کے عوام اپنے فورسز کے ساتھ ہیں. تمام اسٹیک ہولڈر جتنے ہیں, ایف سی اے, پولیس ہے, آرمی ہے, لیویز ہے, تمام جو ہمارے اسٹیک ہولڈر ہیں جو امن امان کے حوالے سے کام کر رہے ہیں, تو ہم ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور ان کے حوصلے بھی بلند ہیں دہشت گردی کا مقابلہ کرنے میں. ان کو اگر ہم سہولتیں دینے میں ہمیں مشکلات ہوں گے یا ایجوکیشن دینے یا ہیلتھ سیکٹر میں ان کو سہولتیں دینے میں, تو کس کا قصور ہے؟ قصور کس کا نقصان ہے؟ نقصان تو بلوچستان بلوچ عوام کا ہے, بلوچستان کے عوام کا ہے. باقی پنجاب باقی صوبے ہیں وہ تو الحمدللہ ٹھیک ہے. اس کا مطلب کہ ہم کسی اور کا نقصان نہیں کر رہے, اپنا نقصان کر رہے ہیں. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان چیزوں کو کرنے میں ان کا کوئی مقصد ہے وہ پورا ہوگا وہ اور بات. آپ دیکھ رہے ہیں پورا بلوچستان میں چیزیں پرامن ہے, حالات بہتر ہے. اگر کچھ علاقوں میں آپ دو چار دہشت گردی کا واقعہ کرتے ہیں, کیا آپ کس کو میسج دیتے ہیں؟ کیا اس کے آپ جو عزائم ہیں اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ مقصد یہی ہے کہ ہم سب نے جو بھی باہر ہیں یا یہاں پہ پہاڑوں پہ, میں سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدارہ بلوچستان پہ رحم کریں, بلوچستان کے عوام پہ رحم کریں, اپنے آپ کو بھی خوار نہیں کریں, بلوچ عوام کو بھی خوار نہیں کریں. آپ کوئی ایسا مقصد اپنا حاصل نہیں کر پا رہے ہیں جو مقصد آپ لوگوں کا ہے, اور صرف اس میں نقصان بلوچ عوام کا ہے, بلوچستان کا ہے, بلوچ قوم کا ہے. اگر ہمارے ایجوکیشن بھی خراب ہو جائے یا لوگوں کے علاقے کے ڈیولپمنٹ خراب ہو جائے یا امن امان خراب ہو جائے, لوگ اپنے گھروں تک محصور ہو جائیں, تو یہ میرے خیال میں کسی اور کا نقصان نہیں ہے, بلوچ عوام کا نقصان ہے. اس میں ہم سب نے مل کے بلوچستان کی بہتری کے لیے اقدام کرنا. اس میں جلد ہی ہم بلدیاتی الیکشن کروا رہے ہیں اور اس کے کچھ امینڈمنٹ رہ گئے تھے جو منڈے کو شاید ہمارا کیبنٹ میٹنگ ہے اس میں ہم اس پہ کریں گے, کیا کہتے ہیں اس کو, امینڈمنٹ کریں گے اور انشاءاللہ اس کا مئی تک ہمارا پروگرام ہے کہ ہم الیکشن کرائیں. اور جب تک ہم لوکل گورنمنٹ لوکل باڈیز کو فارم نہیں کریں گے, ان کو مین اسٹریم پہ نہیں لائیں گے, ان کو فنڈ نہیں کریں گے یا ان کا الیکشن نہیں کروائیں گے, چیزیں بہتر کرنا یا چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں لوگوں کو دور کرنے میں مشکلات ہوں گے, تو انشاءاللہ اس پہ جلد ہم کام کریں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے ابھی فیصلہ کر لیا دوستوں کے مشورے سے کہ ہر ہفتے کا ہم نے کہا کہ کیبنٹ میٹنگ کریں گے, جو جو مسئلے ہیں مسائل ہیں وہ دور کریں. لیکن دوستوں نے کہا کہ 15 دن میں ایک میٹنگ لازمی ہے. انشاءاللہ ہر 15 دن میں ایک کیبنٹ کی میٹنگ ہوا جس میں جو بھی بلوچستان کے مسئلے ہیں چیزیں ہیں ان کو ہم دور کریں.